دہلم میں غیرت کے نام پر قتل, دو دن قبل لڑکی کی لاش چھت سے لٹکی ملی, لڑکے کی ریت میں دبی لاش پولیس کو مل گئی, جسم پر گولیوں کے نشان واضح ہیں, دونوں خاندانوں نے ایک دوسرے پر قتل کا الزام لگا دیا. دوسری جانب جہلم میں لڑکا اور لڑکی اغوا کے بعد قتل کر دیے گئے, لڑکے کی لاش آج پولیس کو ریت میں دبی ہوئی مل گئی, دو دن قبل لڑکی کی لاش ویران گھر کی چھت سے لٹکی ہوئی ملی تھی, لڑکے کے جسم پر گولیوں کے بھی نشان ہیں, پولیس نے لاش قبضے میں لے کر مردہ خانے منتقل کر دی. لڑکی کی والدہ کی مدعیت میں پانچ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا, لڑکے کے والد نے بھی مقدمہ درج کرا دیا ہے.